इब्रानियों का खत उसका 11वां बाब, एक बड़ा खूबसूरत चैप्टर है ईमान के ताल्लुक से, और इसके अंदर पौलुस हमें ये बताता है कि ईमान क्या चीज है। इसकी पहली आयत में, अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का इत्मीनान और अनदेखी चीजों का सबूत है। और छठी आयत में लिखा है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है। खुदा ये देख के पसंद नहीं करता कि बहुत खूबसूरत है, ये बहुत पढ़ा लिखा है, ये बहुत दौलतमंद है, ये बहुत अक्लमंद है, ये बहुत अच्छा मैनेजमेंट का काम करता है, ये बहुत अच्छा बिजनेसमैन है। खुदा इससे नहीं नापता। खुदा देखता है कि इसके पास ईमान है या नहीं है। ठीक है जी, खुदा ये देखता है कि इस शख्स के पास ईमान है या नहीं है। बस इसी से खुदा मुझे और आपको पसंद और नापसंद करता है। वो लोग जो खुदा पर ईमान रखते हैं वो खुदा के पसंदीदा हैं। जो लोग खुदा पर ईमान नहीं रखते वो खुदा के पसंदीदा नहीं है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, बाइबल मुकद्दस कह रही है। इस चैप्टर को आप पढ़ें तो आपको इसके अंदर बड़ी बड़ी बातें पौलुस बताएगा। शेरों के मुंह बंद कर दिए खुदा ने उन लोगों के लिए जिन्होंने ईमान रखा। खुदा ने बड़े बड़े काम किए उन लोगों के लिए जो खुदा पर ट्रस्ट करते थे, खुदा पर ईमान रखते थे। और ये सारा चैप्टर उन्हीं लोगों से भरा पड़ा है जिन्होंने खुदा पर ईमान रखा और तवक्कल रखा। लेकिन मैं जो बात आपके साथ करना चाहता हूं वो 12वें बाब में है, 12वें बाब की पहली आयत। बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है, और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें। आमीन। 11वें बाब के अंदर वो एक लंबी तफसील बताता है, और मैं आपको इस बात के लिए उभारूंगा, जो बाइबल पढ़ सकते हैं वो जरूर इस 11वें चैप्टर को पढ़ें। आपने पढ़ा भी होगा पहले, लेकिन आप इसको जरूर रीड करें और पढ़ें कि इसके अंदर किस तरह से खुदा उन लोगों के साथ काम करता हुआ नजर आता है जो उस पर ईमान रखते हैं। और पौलुस इसी का रेफरेंस देता है, बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, मतलब इतनी गवाहियां सुनाने के बाद वो कहता है कि इतनी ज्यादा गवाहियों को हमने सुना है और उस पर गौर किया है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है। हमने क्या करना है जी? इन गवाहियों को सुनने के बाद हमने गौर करना है कि खुदा ने उन लोगों के साथ क्यों इतने बड़े बड़े काम किए। क्योंकि वो खुदा पे ईमान रखते थे, खुदा पे ट्रस्ट करते थे, खुदा पर भरोसा था। वो जानते थे कि अगर मैं खुदा के पास आया हूं तो खुदा मेरे लिए ऐसा जरूर कर सकता है। तो वो लोग जो खुदा पर ईमान रखते हैं उन लोगों की जिंदगी के अंदर ये अजीबोगरीब काम होने हैं। ईमान लाने वालों के दरमियान मौजे होंगे, जो ईमान नहीं लाते उनके दरमियान मौजे नहीं हो सकते। तो यहां पर वो कहता है कि गवाहों का एक बहुत बड़ा बादल हमें घेरे हुए है। जब गवाहों का इतना बड़ा बादल घेरे हुए है, इतनी गवाहियां हमने सुन ली है, तो हमने क्या करना है? क्या उन गवाहियों को ही दोहराते रहें कि खुदा ने दानियल के लिए शेरों के मुंह बंद कर दिए, सिदरक और मेशक और अबदनजो को आग की भट्टी में से खुदा ने निकाल लिया था, एक दूसरे को बताते रहें बाइबल की बातें। मूसा ने डंडा मारा था, समुद्र 2 टुकड़े हो गया था, ये बातें एक दूसरे को बताते रहें। नहीं, वो कहता है हमने भी कुछ करना है। हमने क्या करना है? हमने उस बोझ को, जो गुनाह का बोझ है और जो बड़ी आसानी से हमें उलझा लेता है, उसको अपनी जिंदगी से दूर करना। मेरी और आपकी जिंदगी में सबसे बड़ी रुकावट जो है वो गुनाह है। इंसान को खुदा की तरफ जो चीज बढ़ने नहीं देती वो गुनाह है। आप किसी घोड़े के पैर बांध दें जंजीर के साथ, एक खूंटा लगा के ठोक के और उसके अंदर जंजीर से बांध के उसको मारेंगे, चल भी भाग, वो नहीं भाग सकता क्योंकि वो बंधा हुआ है। बनी नो इंसान भी गुनाह की जंजीरों से जकड़े हुए हैं और बंधे हुए हैं। और पौलुस इसको एक बोझ कहता है। वो कहता है इस बोझ को हमने अपनी जिंदगी से उतारना है जो हमें बड़ी आसानी से उलझा लेता है। गुनाह की फितरत यह है कि वो बड़ी आसानी से हमें उलझा लेता है, हमें पता भी नहीं चलता कि हम कब उसके चुंगल में फंस गए। ऐसा ट्रिकी है गुनाह। कोई शख्स आता है, आप बैठे होते हैं घर में और बड़े मजे से आप सोच रहे होते हैं चलो यार आइज़क टीवी पे कोई गीत सुन लें, कोई कलाम सुन लें। एक बंदा आता है और वो आपको जेब में से निकाल के दिखाता बोतल है जी, आसानी से उलझा लेता है, वो आपको डिवाइड कर देता है। सुन आप गीत रहे हैं, सुन आप कलाम रहे हैं, ध्यान आपका इबादत की तरफ लगा हुआ है, लेकिन एक बंदा आपको आके कहता है उतने ना चलिए, है जबरदस्त ब्लैक लेबल। वो बंदा कहता है यार मैं क्या करूं, आसानी से उलझा लेता है। एक बंदा आता है, वो आपको कहता है कि भाईजान आजकल आप क्या कर रहे हैं? कहता है यार बस जॉब नहीं है, बड़ा परेशान। अच्छा, उसको कहता है कि एक काम है, अगर आप मेरे साथ चले तो मेरा भी काम हो जाएगा, आपका भी काम हो जाएगा। हमने ये एक इतना सा पैकेट है, बस ये किसी जगह पहुंचाना है, ठीक है ना? और वो कहता है कि मैं तो फारिग बैठा, पूरा महीना काम करने के बाद मुझे 20-25 हजार मिलता है, ये बंदा मुझे एक ही फेरे का कह रहा है 50 हजार मिल जाएगा। पौलुस कहता है गुनाह बड़ी आसानी से हमें उलझा लेता है, बड़ी आसानी से।
ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہمارے قدم پھسلنی جگہوں پر پڑ جاتے ہیں, ہم سلپ ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں چلتا. سمسون کے تعلق سے لکھا ہے, یہ آیت جب بھی میں پڑھتا ہوں میں باطنی طور پر اتنا زیادہ, جیسے آپ کہتے ہیں نا, خوف زدہ ہو جاتا ہوں. سمسون کا آپ کو پتا کتنا طاقتور تھا سیمسن, اور اس کی طاقت کا کوئی ایک گدھے کا جبڑا پکڑتا ہے 1000 فوجی مار دیتا ہے, جبڑے سے, سٹین گن نہیں, گدھے کا جبڑا سوکھا ہوا, مطلب منہ کے جباڑے کی اس کی ہڈی, اس کے ہاتھ لگ گئی, اس نے ہڈی سے ہی 1000 بندہ مار دیا. اتنا طاقتور, پورا پھاٹک اکھیڑ لیتا ہے, اتنی طاقت اس کے اندر. اس کے بالوں میں اس کی طاقت تھی, کیونکہ خدا نے عہد باندھا تھا اور اس کو بچپن ہی سے, پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کی ماں کو بتا دیا تھا کہ یہ میرا نذیر ہے, اس کو میں نے چن لیا ہے, اور اس کے بال تم نے نہیں کٹانے, اس کو تم نے کوئی نشاور چیز نہیں پلانی, اور خود بھی نہیں یوز کرنی نشاور چیز. اور اس عہد کے اندر خدا کی قوت تھی اور سب لوگ اس سے ڈرتے تھے. لیکن گناہ نے اس کو الجھا لیا. وہ ایک غیر علاقے میں گیا اور اس نے وہاں پر ایک غیر قوم کی لڑکی دیکھی. لڑکی بڑی خوبصورت تھی, اس کا دل اس پر عاشق ہو گیا اور اس نے اس کے ساتھ دوستی کر لی. اس کا نام ڈلائلا تھا. اس کے ساتھ دوستی کر لی, اور وہ لڑکی جو تھی وہ فلسطینیوں سے ملی ہوئی تھی, دشمنوں سے, اور فلسطینیوں نے ہی اس کو پیچھے لگایا تھا کہ کسی طرح سے اس کی قوت کا راز تو پتہ کر. اس عورت نے اس کو بڑا الجھایا, بڑا بہلایا پھسلایا. وہ الجھ چکا تھا گناہ کی اس قید کے اندر, اس دلدل کے اندر, اس بوجھ کے نیچے دب چکا تھا, ٹریپ کے اندر آ گیا. اور وہ اس کو چکما دیتا رہا کہ اگر کوئی میرے بال باندھ دے, ایسے کر دے, ویسے کر دے. ہر بار وہ اٹھ کے فلسطینیوں کو مار دیتا تھا. اس نے کہا نہیں بھائی, تو میرے سے محبت نہیں کرتا, کیونکہ اگر تم مجھ سے محبت کرتا تو مجھے اپنی طاقت کا راز ضرور بتاتا. پولس کیا کہتا ہے جی, گناہ ہمیں بڑی آسانی سے الجھا لیتا ہے. اور سمسون اس ٹریپ کے اندر آ گیا, اور بالآخر اس عورت کو اس نے اپنی طاقت کا راز بتایا. اس نے کہا جی اگر میرے بالوں کی یہ جو لٹیں ہیں یہ کاٹ دی جائیں تو میں عام آدمیوں کی طرح ہو جاؤں گا. اس نے کہا اچھا, بس میں نے یہی پوچھنا تھا, تھینک یو. جب وہ سو گیا کھا پی کے, اس کے بعد اس نے کینچی لی, چھری لی, جو بھی چیز لی, اس نے اس کی لٹیں کاٹ. وہ عہد جو خدا کے ساتھ اس کا تھا ڈسکنیکٹ کر دیا اس کو. گناہ کیا کرتا ہے, خدا سے ہمیں ڈسکنیکٹ کر دیتا ہے, خدا سے ہمیں دور لے جاتا ہے. آدم اور حوا نے جب گناہ کر لیا تو پھر وہ مزید باغ کے اندر رہ نہیں سکے. باغ عدن سے مراد کیا ہے, خدا کی حضوری. جب انہوں نے گناہ کر لیا تو پھر ان کے لیے مجبوری تھی کہ اب وہ خدا کے اس سرکل سے, جو پریزنس ہے خدا کی, اس سے باہر جائیں. انہیں جانا پڑنا تھا کیونکہ انہوں نے خدا کے عہد کو توڑا تھا. اور سمسون اسی طرح اٹھا جس طرح پہلے اٹھ کے اس نے فلسطینیوں کو مارا تھا. بڑک ماری ہوگی اس نے, اور نہ اٹھ جاؤ تانوں میں چھڈاں گا. لیکن جب وہ اٹھا تو لکھا ہے وہ عام آدمیوں کی طرح ہو چکا تھا. کیسے ہو گیا تھا جی, عام آدمیوں کی. اور لکھا ہے اس کو پتہ ہی نہ چلا کہ خدا اس سے جدا ہو گیا, پتہ ہی نہیں چلتا. ہم بڑے اچھے راہ پر چل رہے ہوتے ہیں, اچانک ہم چرچ جانا چھوڑ دیتے ہیں, اچانک ہم دعا کرنی چھوڑ دیتے ہیں, اچانک ہم گیت گانا چھوڑ دیتے ہیں. آہستہ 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 ہم بہک جاتے ہیں اور پھر ہم دنیاوی کاموں کے اندر وقت گزارنا شروع کر دیتے ہیں. ایک بھائی مجھے کہتا, بھائی صاحب دعا نہیں ہوتی میرے سے, دعا کریں. اور کئی سالوں سے وہ دعا کروا رہا ہے کہ میرے سے دعا نہیں ہوتی. تو میں نے اس سے کہا کہ آپ کیا کام کرتے ہیں. اس نے کوئی جاب بتائی کہ میں فلانی جگہ پہ کام کرتا ہوں. تو کہتا جی جاب ہے, 8 گھنٹے کی جاب ہے, یہ بڑی مصروف. تو میں نے اسے کہا کہ بھائی آپ مجھے ایک بات بتائیں, آپ فلم دیکھتے ہیں؟ کہتا جی لگا ہوتا ہے ٹی وی تو میں دیکھ لیتا ہوں, ڈیلی دیکھتا ہوں. تو میں نے کہا فلم کتنے گھنٹے کی ہوتی ہے؟ کہتا جی 3 گھنٹے. تو میں کہا فلم نہ دیکھ, ٹائم ہی ٹائم, 3 گھنٹے تو تاڈے ہی نکل ہے, ٹھیک ہے نا, 3 گھنٹے تو یہ اسپیئر ہو گئے. دوستوں میں جا کے بیٹھتے ہیں؟ کہتا جی ہاں دوستوں میں جا کے بیٹھتے ہیں. میں کہا وہاں کتنا ٹائم گزرتا؟ کہتا گھنٹہ 1.5, کبھی 2 بھی ہو جاتے ہیں. زیادہ دوست بیٹھ جائیں, گپ شپ ذرا گرما گرم ہو جائے 2 گھنٹے. میں کہا آپ دوستوں میں بھی نہ بیٹھیں, 5 گھنٹے ہو گئے. تو دعا کرنے کا وقت تو ہمارے پاس بہت ہے, لیکن ہم نے اپنے آپ کو الجھا بہت رکھا, بہت زیادہ الجھایا ہوا ہے. اور ہم کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو ٹائم نہیں ہے, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. لیکن اس الجھن میں مت پھنسیں. جو گناہ کا خسار ہے, ٹریپ ہے, اس کے اندر جو شخص پھنس جاتا ہے بڑی آسانی سے الجھ جاتا ہے, اس سے پتہ نہیں چلتا. تو پولس کہتا ہے کہ ہم نے اس بوجھ کو, جو گناہ کا بوجھ ہے اور ہمیں آسانی سے الجھا لیتا ہے, دور کر کے. گناہ کو دور کیسے کیا جا سکتا ہے؟ گناہ کو دور کرنا صرف ایک ہی طریقے سے ممکن ہے, یسوع مسیح کے خون کے وسیلے سے. دنیا کے اندر جراثیم دور کرنے والے تو بہت سے صابن ہیں, لیکن گناہ دور کرنے والا صابن کوئی نہیں بنا آج تک. سیف گارڈ کی مشہوری, ڈیٹول کی مشہوری, فلانا صابن ہیں جی, صاف کر لیں 99%, 99.9% جراثیم چلے جائیں گے جی. ڈیٹول کا یہ دعویٰ ہے, سیف گارڈ کا یہ دعویٰ ہے, لیکن دنیا کے اندر کوئی سائنٹسٹ ایسا نہیں جس نے گناہ دھونے والا صابن بھی بنایا ہو. یہ ٹونک صرف خدا نے بنایا ہے, آمین. اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا, اس کے بیٹے کا جو خون ہے وہ میرے اور آپ کے گناہوں کو دور کرتا ہے. جو شخص یسوع مسیح کے خون کی دھارا کے نیچے آ جاتا ہے پاک اور صاف ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. اور ہمیں اسی لہو کی ضرورت ہے.
تاکہ ہم پاک ہو جائیں، صاف ہو جائیں. اور جو شخص پاک ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے، جو شخص مجرم نہیں نہ ہوتا، تھانے میں براہ راست چلا جاتا ہے. میں نے جب چرچ کے کسی کام جانا ہوتا ہے، چونکہ میرے اوپر کوئی کرپشن کا کیس نہیں ہے، میں نے کوئی چوری نہیں کی ہوئی، میں نے کوئی ڈاکہ نہیں مارا، میں نے کوئی قتل نہیں کیا ہوا، میرے پیچھے پولیس نہیں پڑی ہوئی، میں سیدھا ہی تھانے میں جاتا ہوں. میں ان کو بتاتا ہوں جی میں پادری ہوں، کہتے السلام بھائی صاحب، السلام بھائی صاحب، السلام علیکم جی، السلام علیکم. اندر جا کے سیدھا ایس ایچ او کے پاس بیٹھ جاتا ہوں بلا خوف و خطر، کیونکہ میرے پہ کیس کوئی نہیں، میں بے الزام ہوں. اسی طرح جس شخص کے اوپر گناہ نہیں ہے وہ بھی دلیری سے خدا کے تخت کے سامنے پہنچ جاتا ہے، آمین، اور خدا کو جا کے اپنا مدعا بتاتا ہے. یوحنا اپنے خط میں یہ تعلیم دیتا ہے جس کے اوپر یسوع کا خون ہے وہ بے داغ آدمی ہے، اور جو بے داغ ہے اس کے پاس دلیری ہے، وہ دلیری سے بات کرتا ہے، وہ شرما کے نہیں آتا، گھبرا کے نہیں آتا، شک کے اندر نہیں آتا، پریشانی کی حالت میں نہیں آتا، دلیری سے آتا ہے. جیسے ایک بیٹا اپنے باپ کے پاس آتا ہے. جب میرا بیٹا میرے پاس آتا ہے تو وہ شرما کے نہیں آتا، اس کے ذہن میں ایک چیز ہوتی ہے میں نے یہ لینی ہے، وہ آ کے مجھے کہتا لو جی یہ چیز لے دو مجھے، اس کے اوپر پریشر ہی کوئی نہیں، کیونکہ اسے پتا کہ میں اپنے باپ کے پاس آ رہا ہوں. اسی طرح وہ بہن بھائی، وہ لوگ جو یسوع مسیح کے خون سے دھل گئے ہیں، ان کے اندر دلیری ہے کہ ہم خدا کے پاس نہیں بلکہ اپنے آسمانی باپ کے پاس جا رہے ہیں. کچھ لوگوں کا وہ خدا ہے، کچھ لوگوں کا وہ باپ ہے. تو آپ نے ڈفرنس اس کے اندر کرنا ہے کہ آپ کا وہ خدا ہے یا آپ کا باپ ہے. خدا وہ بہت سے لوگوں کا ہے، لیکن باپ تھوڑے لوگ ہیں جو اس کو بحیثیت باپ جانتے ہیں، آمین. اور وہ کہتا ہے دور کر کے اس دوڑ میں، یہ ایک دوڑ ہے جی جس میں آپ دوڑ رہے ہیں، شیطان پیچھے لگا ہوا ہے، ہم دوڑ رہے ہیں، بہت سے لوگ دوڑ رہے ہیں. آپ کبھی ریس کورس جائیں ہیں، کسی بھی پارک میں چلے جائیں جو آپ کے ارد گرد گرین ٹاؤن میں کہیں ہے، ہر بندے کی الگ چال ہے. کوئی تیز چل رہا ہے، کوئی بہت ہی سلو چل رہا ہے، کوئی لنگڑا کے چل رہا ہے. وہاں پہ آپ کو لوگوں کی چال نظر آئے گی. کوئی بھاگ رہا ہے، جس کا اسٹیمنا زیادہ وہ بھاگ رہا ہے، جس نے نئی شروع کیا وہ ہانپ رہا ہے. مختلف طریقے ہیں ٹریک کے اوپر چلنے والے. اسی طرح سے آپ تصور کریں کہ دوڑ میں آپ دوڑ رہے ہیں، آپ کی دوڑ کیسی ہے، میری دوڑ کیسی ہے، ہماری دوڑ کیسی ہے. کہیں ہم الجھے تو نہیں ہوئے، دوڑ آگے کی طرف رہے ہیں، دھیان پیچھے کی طرف. یسوع مسیح نے کہا جو شخص حل کے اوپر ہاتھ رکھ کے پیچھے دیکھتا ہے وہ میرے لائق، وہ میری خدمت نہیں کر سکتا، وہ میرے ساتھ چل نہیں سکتا. لوط کی بیوی جو تھی جب نکلی تو پیچھے مڑ کے اپنا گھر دیکھنے لگی، ہائے کڈے سونے پردے نویں لائے سر، خدا کہہ رہا نکلو میں آگ نہ ساڑن لگا. پیچھے مڑ کے دیکھنے لگی، ادھر ہی نمک کستوں گا. کئی بار خدا کہتا ہے بیٹا یہ کام چھوڑ دے، ہم کہتے ہیں ہم نے اتنے سالوں میں یہ کام سیکھا ہے، میں کیسے چھوڑ دوں. جب میں گانا گاتا تھا نا، بڑی تانے شانے پلٹے وغیرہ مارتا تھا، میں غزلیں گاتا تھا اور محفلوں میں جا کے گاتا تھا اور کانسرٹس میں جا کے گاتا تھا، وہاں سے پیسے بھی ملتے. تو جب میں نے توبہ کی تو ایک دن میں دعا کرنے کے لیے بیٹھا تو میں نے متی کی انجیل کھولی، تو متی کی انجیل میں لکھا ہے کہ بھی ایک ہی چشمے سے دو قسم کا پانی نکلتا. میں نے کہا خداوند اس کا کیا مطلب ہے؟ خدا نے کہا بھی گانا چھڈ ہے نہیں کہ ادھر کلام سنا رہے ہیں ادھر مہدی حسن دی غزل گا رہے ہیں بیٹھ. گانے کا چوز کرنا پڑے گا. میرے ساتھ چلنا ہے تو میرے ساتھ چل بھائی، اگر میرے ساتھ نہیں چلنا تو پھر ٹاٹا بائے بائے. یہاں تو سرد ہو جا یا گرم ہو جا. نیم گرم کی کوئی لکھا تو نیم گرم ہے اسی لیے میں تجھے منہ سے نکال پھینکنے. ہماری لائف ہے 50-50. میں ہمیشہ یہ بات بتاتا ہوں 50-50 بسکٹ بہت مزیدار ہیں لیکن 50-50 لائف بہت خطرناک ہے. 50-50 لائف بہت خطرناک ہے. اسی لیے آپ نے آج چوز کرنا ہے کہ آپ نے خداوند کے ساتھ چلنا ہے یا آپ نے دنیا دار بن کے رہنا ہے. دنیا دار لوگ دعا بھی کر لی، ہر ایک الٹا کام بھی کر لیا، اور اس کے بعد کلام بھی پڑھ لیا اور ایک چیپٹر پڑھ کے کہتے لو جی کلام تو میں نے پڑھ لیا بس اب ستائی خیران، اور پھر جو دنا دن دنیا داری کے کام ہے وہ کرتے. لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم دنیا میں رہیں لیکن دنیا سے الگ نظر آئیں. آمین. 3 جیب کترے تھے، بڑے ماہر تھے. ایک ان کا استاد تھا، 2 شاگرد تھے، اور وہ علاقے کے مشہور جیب کترے تھے. جس بس کے اندر چڑھ جاتے تھے صفایا پھیر دیتے تھے. ٹریننگ بڑی ان کی زبردست. وہ بس کے اندر چڑھ گئے، انہوں نے اپنا کام شروع کر دی. کسی کے ساتھ لگے، پرس نکال لیا، پیسے نکال لیے، جو جیب کترے کا کام ہوتا ہے. وہاں پہ ایک نوجوان لڑکا چڑھا داؤد کی طرح، اس نے یوحنا کی انجیل نکالی، 3 باب 16ویں آیت. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اب وہ ایک جیب کترا کلام سننے لگ گیا، باقی 2 کام دکھا رہے ہیں اپنے. اور سٹاپ آیا، وہ اتر گئے. کوئی تقریباً 20 منٹ کا یہ وقفہ تھا. تو 2 نے بتایا کہ جی میں نے 6 پرس مارے. ایک نے بتایا 6، ایک نے کہا 7. انہوں نے کہا لو جی ہم نے 6 اور 7 مار لی تو استاد نے تو 12-13 پہ لے گئی ہوگی بات. انہوں نے کہا استاد جی تسی کتنے پرس مارے نے؟ کہتا ایک بھی نہیں. کیونکہ وہ خوش بڑا تھا. انہوں نے کہا اس کی خوشی سے نظر آ رہا ہے کہ آج لمحہ ہی ہاتھ مارے استاد نے. اس نے کہا بھائی میں نے تو ایک بھی پرس نہیں آج مارا. تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نہ پرس ماریں، اتنا ہجوم ہو، بس میں آپ جائے اور آپ کا ہاتھ نہ چلے. استاد جی ہے کی کہانی؟ انہوں نے کہا یار میں توبہ کر لی، میں نے کلام سنا. یہ ہے جی تبدیلی. ہماری تبدیلی کہیں نظر ہی نہیں آ رہی.
बस हमारी तब्दीली चर्च जाने तक। चर्च गए, सिगरेट भी चल रही, शराब भी चल रही, गालियां भी चल रही, नफरतें भी चल रही, मिट्टी भी डाल ली दूसरों पे। मिट्टी बड़ी डालते हैं ना, कहना मैं मिट्टी पाती, उन्हों का जिक्र ना करो। मिट्टी क्रेनिस्ट आई मिट्टी की, जिससे जरा सी लड़ाई कर रहा भैया हम नहीं इससे मिलते, मिट्टी डाल दी हुई है, खत्म। चर्च में भी बैठे हैं, क्या ये तब्दीली है? मुंह से बड़े अच्छे बने, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, अंदर सारा। यीशु मसीह ने कहा तुम सफेदी फिरी हुई कब्रें, गोरा कब्रिस्तान, ऐसे हस्ती तस्वीरें लगी हुई, कैसी कैसी तस्वीरें उस पर लगी हुई हैं, मार्बल लगा हुआ, पौधे लगे हुए हैं, गुलाब के फूल खिल रहे हैं, अंदर के जी मुर्दा पड़ा हुआ, ताफुन। यीशु मसीह ने क्या मिसाल दी? तुम सफेदी फिरी कब्रें, ऊपर से बहुत साफ लेकिन अंदर से ताफुन उठी। जकई बड़ा गंदा आदमी, बाइबल कहती कि उसने लोगों का ना हक लिया हुआ था, यीशु मसीह को देखने के लिए चढ़ गया, छोटे कद का था, दरख्त के ऊपर चढ़ के उसको देखना पड़ा। यीशु जब आया तो यीशु को पता था कि इतनी भीड़ के अंदर सिर्फ एक बंदा है जो मुझे देखने के लिए आया, बाकी सब तमाशाई। कई लोग हम जाते हैं ना, जब लोग भाई साहब मेरे घर चाह पीनी, भाई साहब मेरे घर से चाह पीनी, अच्छा वो दुआ का उसका ध्यान नहीं है, बस वो ये है कि वो लोगों को बताएगा बाद में कि मेरे घर में चाय पी थी उन्होंने। एक खेच रहा जी मेरे घर रोटी खानी, एक कुछ कह रहा है कुछ कह रहा है, लेकिन एक बंदा ऊपर चढ़ा हुआ था जो यीशु को देखने के लिए आया, और यीशु को भी उसका पता था। यीशु मसीह जब नीचे पहुंचे दरख्त के, यीशु ने कहा ज़कई नीचे उतरा, आज मुझे तेरे घर में जाना जरूर है। कई इनविटेशन यीशु को रास्ते में मिल गई होगी, साजी साढ़े अल साजी साढ़े। यीशु ने कहा मुझे ज़कई के घर में जाना जरूर है, क्योंकि उसकी तब्दीली का दिन था वो। और जब वो यीशु उसके घर में गए तो कलाम मुकद्दस में लिखा है, उसने कहा मैंने जिन लोगों का नाहक लिया है उन्हें 4 गुना वापस करता हूं। उसकी तब्दीली फौरी नजर आ गई। हमारी तब्दीली कहाँ पे है? हमें तो जाते हुए साल हो गए चर्च, हमारी लाइफ में तो कोई तब्दीली नहीं जिससे देख के कोई तब्दील हो जाए। एक बंदे ने बुलाया, कहता जी तुसी चंगा बपतिस्मा दिता मेरी बीवी ने, कहता बोल लड़ती, वो खाना भी नहीं पका के जाती, दुआ पे चली जाती। वो कहती मैं दुआ पे जा रही हूँ, कर लो जो कुछ करना है खुद ही। ये कैसी दुआ है? मतलब खुदा की तरफ वो आई तो जरूर, लेकिन वो अपने शोहर को अच्छा नमूना नहीं दे सकी कि उसका शोहर भी माइल होता कि तू कौन से चर्च जा रही है, तेरे अंदर इतनी तब्दीली आ गई, चेंजिंग तो दिखाएं कुछ, ताकि दूसरा खुदा की तरफ माइल हो। हमारे अंदर तो वही है, चर्च जाके दुआ कर ली, घर आके लड़ाई कर ली, एक दूसरे का सर फाड़ दी। वो कहता है ये बड़ी आसानी से उलझा लेता है गुनाह जो है। और वो कहता है उस दौड़ में हमने सब्र से दौड़ना है। अगर आप 100 मीटर की रेस देखें या मैराथन रेस देखें, उसमें हर बंदे का टारगेट होता है कि वो रिबन है जिस तक मैंने पहुंचा, क्योंकि जो रिबन को पहले टच करता है वो विन कर जाता है। तो करंथियों के खत के अंदर पौलुस कहता है कि ऐसे दौड़ो कि जीतो। ऐसे नहीं दौड़नी कि अच्छा चलो चर्च चले जाएंगे। कई दफा बीवियां पूछती हैं ना ਤੁਹਾਡਾ की प्लान है सुबह, कहता सुबह देखेंगे, मतलब वो उसका मतलब है कि कच्चा पक्का मेरा, मैंने फाइनल नहीं है कि मैं जाऊंगा कि। सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहे। ये बेस्ट बात है, यीशु को तकना। हम कई बार बाहर अपने रिश्तेदारों को तकते रहते हैं, हाय कदों डॉलर भेजणगे, कदों डॉलर भेज, वो भेजते ही नहीं। उनको आप कॉल करो, वो कहते हैं जी साडी अपनी नौकरी छुट्टी है, असी खुद बड़े टाइट हैं। इसीलिए तो लोग डॉलर के मुतलाशी हैं कि आ जाने तो कोई बहुते पैसे लग जाए, लेकिन डॉलर आते ही कहीं से नहीं। डॉलर देता खुदा, आमीन। और हम खुदा की तरफ नहीं है। और बाइबल की जो तालीम है वो बड़ी वाज़ेह है, ऐसी नहीं है कि बाइबल की तालीम बड़ी मुश्किल है। बाइबल को में लिखा है कि तुम मुसाफिर और परदेसी हो। और ज़बूर में हम गाते हैं 70 वरे की 80 वरे की आखिर नू फिर भी फना। आपकी भाईजान कितनी उम्र है इस वक्त? 53 सालों का आपको पता चला कैसे गुजर गए? ऐसे ख्याल की तरह। बाइबल कहती है साड़ी उम्र गई भी गुजर भी जेमें को गुजरे ख्याल, ख्याल की तरह उम्र गुजर जाती है। किसे पूछे भाई मैं 60 साल का हो गया, भाई मेरी उम्र 70 साल हो गई बेटा। अच्छा अंकल, बस बेटा ऐसे लगता है कल की बात, कल मैं ऐसे गली में खेल रहा, ऐसे खेलते खेलते साये की तरह, मतलब ऐसे वक्त गुजर गए। हमारी उम्र ऐसे ही गुजर जानी। हमने क्या सोचा? हम सोच रहे हैं घर अच्छा करने का, हम सोच रहे हैं गाड़ी लेने का, हम सोच रहे हैं बाहर सेटल होने का, हम सोच रहे हैं ये बहुत कुछ। लेकिन जहां हमने हमेशा हमेशा के लिए रहना, उसके लिए हमने क्या किया? हमारी जिंदगी तो अभी भी गुनाहों के अंदर फंसी हुई है। हम गुनाहों से आजाद नहीं हुए। यीशु मसीह का खून भी अपने ऊपर ले लिया और ईमान से उसके अंदर चले नहीं। लिखा सब्र से उस दौड़ को दौड़ना भी है। दौड़ में एक बंदा हिस्सा ले ले जी और दौड़े ना। है ऐसे भी होते हैं कई गवैये, वो कंपटीशन में हिस्सा ले लेते। कंपटीशन में उसने हिस्सा ले लिया, जब उसका नाम अनाउंस हुआ उन्होंने कहा आओ जी गाओ, कहता जी ना तो तबला बजाना
ना ही वाजब जाना, मैं उखड़ जाना। हिस्सा कंपटीशन में लिया उसने, ना बाजे से मिलता है ना तबले से मिलता है, वह हिस्सा ले लिया। कई लोगों ने तौबा कर ली, उन्हें पता ही कोई नहीं कि तौबा करने का मकसद क्या था, मेरी जिंदगी से खुदा चाहता क्या है, मैंने अपनी जिंदगी में क्या करना है। यीशु मसीह ने कहा तुम जमीन का नमक हो। वाह जी वाह, क्या बात। हांडी आप जितनी मर्जी मजे की बना ले, उसके अंदर सारे मसाले डाल दे, नमक ना डाले बस, फिर उसका टेस्ट कोई नहीं आना आपको। तो यीशु मसीह ने कहा तुम जमीन का नमक हो, दुनिया का मजा तुमसे है, ईमानदारों से। स्टैंडर्ड है ये, म्यार है। और जिस बंदे को खुदा चुन लेता है, उसको बुला लेता है, उसको अपने बेटे के खून से धो लेता है, उसको अलग कर लेता है, बरगुजीदा कर लेता है, सेंटिफाई कर देता है, उस शख्स के ऊपर ये लाजिम है कि वो अपनी तब्दीली लोगों को दिखाए। आप गुड़ की बोरी के अंदर एक नमक का ढेला रख दें, गुड़ की पूरी बोरी के अंदर एक नमक का इतना बड़ा ढेला डाल के उसको सी दें, हफ्ते के बाद देखें सारा जो गुड़ है सारा गुड़ नमकीन हो जाएगा। नमक मीठा नहीं होगा इतने सारे गुड़ की वजह से। नमक नमक है। हम क्या करते हैं, जहां जाते हैं हम दूसरों का असर ले लेते हैं, अपना हमारा कोई असर है ही। असी जिथे जाना लोगों का ही असर लेना है। शराब चल रही है, ले आओ जी, डांस हो रहा, चलो जी, गालियां निकल रही हैं, दो आप भी निकाल देंगे, धक्कम पेल हो रही, उसमें दो चार धक्के खुद भी दे दिए, लड़ाई हो रही, उसमें खुद आगे बढ़ के कूद के लड़ाई में और फड्डा डाल दी। जो काम हो रहा है हमने उसी में रल जाना। लेकिन नमक का काम तो ये, नमक की अपनी एक आइडेंटिटी है, उसकी एक अपनी पहचान और शनाख्त है। हम कहाँ पे हैं, हमने अपने आप से सवाल पूछना। पौलुस कहता है गुनाह बड़ी आसानी से उलझा लेता है, और उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है, और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें। ये मेरा और आपका काम है, ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु। हमें कामिल सिर्फ यीशु कर सकता है। परफेक्शन हमारी लाइफ के अंदर सिर्फ क्राइस्ट की वजह से आ सकती है और किसी वजह से नहीं। मेरी जिंदगी की जो 40 साल ये जिंदगी है, मेरी 40 साल जिंदगी के तकरीबन 19-20 साल नाकामी के साल है, क्योंकि वो मसीह के बगैर हैं। मैं अपनी जिंदगी को दो हिस्सों में डिवाइड करके देखता हूँ, मसीह के बगैर और मसीह के साथ। मसीह के बगैर जब मैं था, मेरी जिंदगी के अंदर नाकामी थी, फेलियर, परेशानियां, गुर्बत, बीमारियां, हकला के बोलता था मैं, दोस्त मेरा कोई नहीं था क्योंकि मैं शर्माता था कि मेरा मजाक उड़ाएगा। लेकिन 19 साल की उम्र में मैंने खुदावंद को कबूल किया, खुदावंद मेरी जिंदगी में आ गया। सबसे पहले तो खुदा ने मुझे दिलेरी दी कि भाई तू कुछ है। कई बार हम सिर्फ अपने आप को कोसते रहते हैं, ऐसा भी होता है ना, कुछ लोग यार मैं क्या हूँ, उससे आप मिल लें वो आपको बड़ा उदास मिलेगा, उसके अंदर कोई खुशी नहीं होती, वो अपने आप को बस क्रिटिसाइज करता रहता है, या अपने माँ बाप को कोसता रहता है कि जी मेरे प्यो ने मैंने बाहर ही नहीं भेजा, अगर बाहर भेजा था तो मैं भी कोठी बनाई होगी, वो बाप पे डाल देता। तो ये नहीं सोचता कि यार चलो बाप ने नहीं किया तो मैं क्या कर रहा हूँ। तो 20 साल मेरी जिंदगी मसीह के बगैर गुजरे। लेकिन जब मैं मसीह में आया तो मैं एक इबादत में गया, उसी वीक में, जिस वीक में मैंने तौबा की बपतिस्मा लिया, उसी वीक में हम मरीदके में गए, तो वहां पे दुआ हो रही थी। तो उन्होंने कहा कि जी इस नौजवान को यीशु मसीह मिला है बराह रास्त, क्योंकि मुझे टीबी हो गई थी, आपको पता है, मेरे वालिदैन मर चुके दोनों, 98 में उनकी डेथ हुई, तो मुझे टीबी हो गई थी अपने वालिद साहब के रहते हुए। उस जमाने में मुझे पता ही नहीं था कि भाई ये टीबी इतनी खतरनाक चीज है। हालांकि मेरे बाप की डेथ भी टीबी से हुई, उनके निगलने की सलाहियत खत्म हो गई, कुछ भी नहीं निगल सकते थे, इवन के पानी भी वापस आ जाता था और साथ खून आता था। तो उनके साथ रहते रहते वो जम्स मेरे अंदर भी मुंतकिल हो गए, और मैं ऐसे झुक गया, और कद मेरा इतना ही लंबा था लेकिन मैं कांटा बन गया था, और ऐसे मेरी आंतों के अंदर सुराख हो गए थे, मेरे फेफड़े खत्म हो गए थे, ना मेरा सांस निकलता था, और दर्द खत्म ही नहीं होती थी, बुखार उतरता ही नहीं। तो जब मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कहा कि भाई तूने तो बहुत देर कर दी, बहुत लेट कर दी, बेटा आप कहाँ रहे हैं। मैं फ्री डिस्पेंसरियों पे कभी इधर जा कभी उधर जा, बुखार चढ़ा तो पैनाडोल खा ली, ज़्यादा दर्द हुई तो ब्रूफन खा ली किसी मेडिकल स्टोर से। इस तरह से वक्त गुजरता गया, लेकिन मेरी बीमारी बिल्कुल एंड पे चली गई। और उसने कहा कि यार बहुत लेट हो गया, अब तो आपका काम, दवाई हम देते हैं, देखो क्या बनता है। जिस जगह पे जसन भाई का घर है, ये सब रहते हैं मियाँ मीर कॉलोनी में, वहां पर रेलवे ट्रैक के ऊपर रात को 1:30 बजे मैं ट्रेन के नीचे आने के लिए लेटा हुआ था, क्योंकि मेरे से तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो रही थी। जिंदगी के अंदर कुछ था ही नहीं, माँ बाप मर चुके थे, एक मेरी बहन थी उसको पोलियो था, वो मेरे ताया के पास थी। तो मैंने कहा यार क्या हमारी लाइफ का मकसद है। जिन लोगों की जिंदगी के अंदर मसीह नहीं है वो बेमकसद जिंदगी गुजार रहे हैं, उनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, क्योंकि वो खुद परस्त लोग हैं। जो बंदा मसीह के बगैर जिंदा रह रहा है वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, वो कभी किसी दूसरे के बारे में नहीं सोचता। जिसके अंदर मसीह है ना, वो मोहब्बत से भर जाता है कि यार मेरा भाई ये परेशानी में है, मेरी बहन मुश्किल के अंदर है। कोई राह जाता हुआ बंदा भी मुश्किल में हो तो हम उसकी भी मदद के लिए फौरन चले जाते हैं, क्योंकि मसीह की मोहब्बत हमारे अंदर है। तो मेरी जिंदगी का कोई मकसद नहीं था। लेकिन रात को 1:30 बजे जब मैं उस शदीद ठंड में जनवरी में उस रेलवे ट्रैक पर ट्रेन का इंतजार कर रहा था, मेरे अंदर से एक आवाज़ आनी शुरू हुई।
اس آواز نے مجھ سے بات کرنا شروع کی. اس نے کہا بھی اگر تو توبہ کرے اور اپنی زندگی خداوند کو دے دے تو بچ سکتا ہے, تیرے پاس امید ہے. میں نے کہا میرے پاس امید ہے, میں تو کبھی چرچ نہیں گیا, میں تو کبھی دعا نہیں کرتا تھا, میں تو کبھی کلام نہیں پڑھتا تھا, میں تو پادری کو بھی نہیں اچھا سمجھتا تھا, تو میری زندگی میں کون سی ایسی نیکی ہے جس کی وجہ سے خدا مجھے بچائے گا؟ اس نے کہا تیری کسی نیکی سے تو بچ ہی نہیں سکتا, تجھے یسوع کے خون کی ضرورت ہے. اگر نیکیوں سے لوگ بچ جاتے تو یسوع کیوں صلیب پہ موا ہے, اس نے کیوں اپنی جان دی ہے؟ اگر پوپٹ بانٹنے سے, بدانہ دینے سے, جلیبیاں بانٹنے سے لوگوں کی لانتیں دور ہو گئی تو یسوع کا خون پھر کس کام؟ یسوع یہ بھی کہہ سکتا تھا سب 1-1 کلو جلیبیاں خریدو اور بانٹ دو, تمہارے سارے گناہ دھل جائیں گے. ہمارے لوگ آج کیا کر رہے ہیں؟ تھال لے کے کھڑے ہوئے جلیبیاں بانٹ رہے ہیں, سموسے بانٹ رہے ہیں, پکوڑے بانٹ رہے ہیں. اس سے کیا ہے ذہن میں کہ ہمارے اوپر جو گناہ ہے, جو مصیبتیں بلائیں ہیں وہ ٹل جائیں گی. ایسے نہیں ٹلتی بلائیں. ایک بندے کو میں نے دیکھا وہ چیل گوشت اپنے اوپر وار رہا تھا, اگے ہی گیا تھا گڈی چ بج گئے. مطلب وہ اپنی طرف سے اپنی بلائیں سب دور کر بیٹھا تھا, وہ تو کلین ہو کے جا رہے کہ وہ 100 روپے کا میں نے وہ چچڑے اپنے سر کے اوپر وار لی, چیل گوشت. اور نے کہا چلو جی, اور جیسے ہی اس نے پھینکا کوے ادھر گوشت کھانے لگ گئے, وہ خود گاڑی کے نیچے آ گئے. دنیا آپ کو بڑے راستے دکھائے گی, اس سے کفارہ ہو جائے گا, اس سے کفارہ ہو جائے گا, ایسے بچ جاؤ گے. نہیں, خدا کہتا ہے میرے بیٹے مسیح کو قبول کیے بغیر تمہارا کفارہ نہیں ہو سکتا, یسوع کے خون کے بغیر. تو مجھے بھی پاک روح نے یہی بتایا کہ بیٹا اگر تو یسوع کو قبول کرے, آج توبہ کرے, اپنی زندگی پورے طور سے اس کو دے دے, 50-50 نہیں, پورے طور سے, تو بچ سکتا. میں نے کہا اچھا. میں نے اتنا زیادہ میں کمزور ہو چکا تھا بھائی, اوپر ٹھنڈ نے میری مت مار دی. جنوری کے اندر ایک بندہ ویسے ہی نہیں کچھ کھا پی رہا, ختم ہو چکا ہے, وہ ڈیڈ ہو چکا ہے, اور اس کو ٹھنڈ جب پڑ جائے جنوری کی تو وہ تو بیچارہ ہل ہی نہیں سکتا. مجھے ایسے تھا جیسے میرا خون جم گیا میرے جسم کے اندر. اور پھر میں نے دل میں بات کی, میں نے کہا خداوند اگر تو واقعی مجھے ایسے گناہ گار کو معاف کر سکتا تو پھر آج میں اپنے دل سے اس چیز کا اقرار کرتا ہوں کہ میں گناہ گار ہوں, مجھے معاف کر. میری بیک سائڈ پہ میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا روشنی کا سرکل ہے, اور کسی نے میرا منہ پکڑ کے ایسے پیچھے کی طرف کیا. اس سرکل کے اندر میں نے خداوند یسوع مسیح کو کھڑے دیکھا, اور خداوند یسوع مسیح چل کے اس سرکل میں سے نکل کے میرے پاس آئے, اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو اٹھ کے کھڑا ہو جا بیٹا, تجھے میں اپنے کلام کی خدمت کے لیے استعمال کروں گا, اور تو ٹھیک ہے اب. آمین. 20 سال ہو گئے جی, 21 سال اس واقعے کو, 20 سال سے میں بالکل فٹ ہوں, شکر ہے خدا کا, اور خداوند کی خدمت کر رہا ہوں. بہت نوجوانی کی ایج سے, یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں, بہت چھوٹی ایج سے میں جسن بھائی کے ساتھ یہاں پہ آنا شروع ہوا. 20 سال پہلے میں یہاں پہ آیا تھا, سین میں یہاں پہ عبادت ہوئی تھی. ہاں, تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ مجھے یہ چیز سمجھ آ گئی کہ زندگی خداوند کے, پہلے تو یسوع نے میری زندگی معجزہ کیا, اس نے میری زندگی بچائی, میرے گناہ اس نے دھو دیے. میں مریدکے میں گیا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ منڈے نال یسوع ملیا, تو وہ 90 سال کے بزرگ پادری تھے. انہوں نے کہا کہ جی آپ پھر گواہی دیں, اس سے تو بڑی بات ہی کوئی نہیں, آج کی تو میٹنگ سپر ہٹ ہے. پھر ایسی زبردست گواہی ہے کہ ایک بندے کو یسوع براہ راست ملا. انہوں نے کہا نہیں جی یہ منڈے کا تھوڑا جب مسئلہ ہے. انہوں نے کہا جی مسئلہ کیوں؟ انہوں نے کہا ہکلا کے بول دیں, بول نہیں سکتا. انہوں نے کہا اچھا. انہوں نے کہا نہیں گواہی تو آپ نے دینی. انہوں نے کہا میں کہا جی میں نہیں گواہی دے سکتا, میں تو بولوں گا تو سارے میرا مذاق اڑائیں گے اور آپ کی ساری عبادت میری گواہی میں نکل جائے گی, میں اتنا پھنس کے بولتا ہوں. انہوں نے کہا بیٹا جو یسوع آپ کے گردے نے آپ کے آنتے نہیں ڈال سکتا, آپ کے پھیپھڑے نہیں ڈال سکتا ہے, کیا وہ آپ کی زبان نہیں کھول سکتا؟ میں نے کہا جی کھول سکتا. تو کہتے ہیں بس پھر اسٹیج پہ چلے جاؤ. اور میں اسٹیج پہ گیا, میں نے مائک پکڑا, میں نے گواہی سنائی, میں بالکل نہیں ہٹا. اس دن سے لے کے آج تک میں ٹھیک ہوں اور کلام سنا رہا ہوں. آمین. کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو. میں نے ان 20 سالوں میں خدا سے صرف ایک ہی دعا کی ہے کہ خدا میری نگاہیں تجھ سے نہ ہٹیں. آمین. جس بندے کی نگاہیں یسوع پہ ہے نا, ساری چیزیں اس کے پیچھے ہیں. جس بندے کی نگاہیں اے سی پہ ہیں, یا میں لواں کے میں کہ مٹھی بھی دیا اے سی لے, نہ اس کو یسوع ملتا نہ اے سی ملتا. ہم کیا کرتے ہیں دنیا کی چیزیں حاصل کرنے کے لیے؟ یسوع مسیح نے کہا تم پہلے اس کی راست بازی اور بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی. ہم کہتے ہیں یسوع پہلے ساریاں چیزیں دے دے. ایک بھائی مجھے کہتا بھائی بس میری تھوڑی سی مشکلیں ہیں, بس وہ دور ہو جائے نا تو پھر میں آؤں گا یسوع کے پاس. تو میں کہا پھر تو کی کرنا آپ, جب تو نے خود ہی اپنی مشکلیں دور کر لینی ہے تو یسوع کو لا کے بیٹا تو پھر کی کرنا, پھر تو جی پھر
ایسی ایسی حماقتیں ہمارے اندر. تو پولس ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ گواہوں کا ایک بہت بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے. بائبل مقدس بھری پڑی ہے گواہیوں سے. یسوع نے کیا کیا کام کیے لوگوں کی زندگی میں, لیکن کیا ہم انہی کاموں کو یاد کرتے رہیں گے؟ کیا ہمارے پاس اپنی کوئی گواہی نہیں؟ میں اگر یہاں پہ اپنی لائف میں جو کچھ خدا نے میری لائف میں کیا اس کی طویل داستان ہے. 20 سال 2 دہائیوں کا قصہ ہی. 20 سال میں خدا نے اتنا کچھ میری لائف میں کیا ہے کہ میں اگر میں بتانے لگوں تو میں صبح ہو جائے گی, پھر بھی وہ کام پورا نہیں ہونا, کیونکہ خدا اتنا وفادار ہے. آمین. تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ ایک دوڑ کے اندر دوڑ رہے ہیں, آپ نے صبر سے اس دوڑ کو دوڑنا ہے, اور آپ نے اپنی زندگی سے گناہ کو دور کرنا ہے. گناہ ارادے سے دور نہیں ہوتا جی. یہ آخری بات آپ کو بتاؤں گا. آپ نے کئی لوگوں کو دیکھا ہوگا سگریٹ جو پیتے ہیں. ایک دن میں نے ایک انکل کی جیب میں دیکھا 2 سگریٹ. میں کہا انکل جی 2 سگریٹ؟ کہتا میں نے کم کر دی. کہتا بس میں چھوڑ دوں گا. میں نے کہا صحیح. سب ایسے ہی کرتے ہیں. ڈبی پیتا جو کھلی لینی شروع کر دیتا, کھلی کے بعد 1 تو 2 پہ آتا. کہتا جی اب 2 سگریٹ پیتا ہوں بیٹا ڈیلی کے. تھوڑے دنوں کو بعد پھر ڈبی. کہتا نہیں چھوٹتی بیٹا. کئی ارادے ہم نے کیے, گالیاں چھوڑ دیں گے. لکھا گالی بکنے والا خدا کی بادشاہی میں نہیں جائے گا. ہم کتنی دلیری سے گالی دیتے ہیں, بڑے فخر سے دیتے ہیں. کہتا یہ گالی میں پیار سے دیتا ہوں. پیار جی خدا دی بادشاہی تو بات. اتنے ہم بے وقوف ہیں, مطلب کلام کو پڑھتے نہیں, ہم کلام کی تعلیم سے واقف نہیں, ہمیں پتہ نہیں کہ گالی کتنی غلط چیز ہے. چلے جا رہے ہیں. ارادے بہت کرتے ہیں. لو جی آئندہ کے بعد میں سگریٹ نہیں پیوں, لو جی آئندہ کے بعد میں شراب نہیں پیوں, لو جی آئندہ کے بعد میں تمباکو والا پان نہیں کھانا, لو جی آئندہ کے بعد میں یہ نہیں کروں گا. تھوڑے دنوں کے بعد پھر وہی کر رہے تھے. لیکن ایک چیز ہے, خداوند میرے سے سگریٹ چھوٹتی نہیں, تو چھڑا دے. آمین. یسوع پھر کیا کرے گا؟ وہ خواہش ہی نکال دے گا, طلب ہی نہیں ہوگی. کوئی بندہ دے گا بھی تو کہو گے پرے کر یار, ایسی چیز میرے کام کی نہیں. ولیم بھائی نے جب توبہ کی نا, گالی مارکیٹ والے ولیم بھائی, تو جب وہ ایئرپورٹ پہ پہنچے تو پیٹی بھائی وغیرہ سارے, پیٹی ولسن یہ وہ سب, انہوں نے جاتے ہی بار میں لے گئے. میں کہا چلو جی استاد جی جڑا کام ہے ساڈا کریے. انہوں نے کہا وہ یار نہیں میں نہیں پیتا. وہ ہنسنے لگ گئے. انہوں نے کہا یہ نہ پیے, یہ کیسے ہو سکتا؟ میں نے کہا اچھا چلو جی جب جائیں گے تو پھر دیکھ لیں گے آپ پیتے ہیں کہ نہیں. اس نے باقی سافٹ ڈرنک لیا ہے, 7 اپ یا ٹیم پیپسی وغیرہ. اس نے کہا بس میں نے یہی پینی ہے. پیٹی بھائی وغیرہ کہتے یار ہم بڑے حیران ہوئے کہ یہ مذاق کر رہا. بھائی مذاق کی انہیں عادت تھی بڑی. اس نے کہا یہ ہمیں تنگ کر رہا ہے, گھر جا کے پیے گا. کہتا گھر کو رات میں بھی نہیں پی اس نے, اگلے دن بھی نہیں پی. وہ کہتا ہم نے اس کو بٹھایا, ہم نے کہا بھائی مسئلہ کیا ہے تجھے, پی کیوں نہیں رہا؟ اس نے کہا یار میں نے یسوع کی میں پی لی, وہی نشہ بڑا مجھے ہوا. ایک گیت آیا تھا وہ بڑا گایا جاتا لیمپل, پیو پیو یسوع دی میں پیو, کلام دی میں پیا, سب تو ستھری پیا. سب تو ستھری میں تو یہ ہے. جس کو کلام کا نشہ ہو جاتا ہے, جس کی زندگی میں یسوع آ جاتا ہے, اس کو کسی اور نشے کی کیا ضرورت ہے؟ آمین. تو میں آپ کو آج اس بات کے لیے ابھاروں گا, اگر ہم میں سے کوئی اپنے آپ کو مسیحی سمجھتا ہے تو اس کو اپنے آپ کو خدا کے کلام کے مطابق دیکھنا بھی ہوگا کہ وہ کس طرح سے چل رہا ہے, کیسی زندگی ہے ہماری. خالی چرچ میں جا کے بیٹھ جانا, 20 روپے ڈال کے آ جانا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ کوئی بہت بڑا مارکا نہیں ہے. ہماری زندگی کے اندر تبدیلی کیا ہے؟ یسوع مسیح نے ہمیں نمک کہا ہے, ہمارا ذائقہ کہاں ہے؟ جب ہم اپنے کام پہ جاتے ہیں کیا کوئی مسیحی رویہ دکھا پاتے ہیں؟ جب ہم کہیں بس میں سوار ہوتے ہیں ہم کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس سے دوسروں کو پتہ لگے کہ یار یہ بندہ کچھ فرق گل کر رہا ہے نا. ہمارے وہاں پہ ایک بندہ تھا, اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی, وہ کلام سنا کے آیا تھا تو بس اس کے اوپر چڑھ گئی. تو لوگوں نے بس کو پکڑ لیا, گدیاں پھاڑ دی, ڈرائیور کو بھی پکڑ کے انہوں نے چپیڑے کرائیں, اس کو پکڑ کے لے. انہوں نے کہا یار چھڑ دے. انہوں نے کہا استاد جی انہیں تو لت توڑ دی تھی, تسی کہہ رہے چھڑ دے. اس نے کہا یار میں مسیح کا بندہ ہوں. یسوع کہتا معاف کر دو, اگر میں اس کو تم مارو گے تو میری ٹانگ تو نہیں جڑنی, مینوں تو پلستر ہی ہونا. اس کو چھوڑ دو, اس کا کیوں تم دان توڑ رہے؟ اس کے بچے رات کو اس کو دیکھیں گے وہ بیچارے روئیں گے, اس کو جانے دو. اور وہ لوگ سوچنے لگے کہ یار واقعی مسیحی کیسے لوگ ہیں. نہیں یہ ایک لڑکا ہمارے ساتھ ہوتا تھا شہباز, یہ اس کی بات. تو کہاں پہ ہم, جہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں, جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, ہمارے نیبرز میں, کیا ہماری ایسی گواہی ہے کہ بھی یہ مسیحی لوگ ہیں, مسیحی ایسے ہونے چاہیے؟ تو ایک ذمہ داری ہے میری اور آپ کی کہ ہم اپنے آپ کو یسوع مسیح کے خون کے دھارے کے نیچے لائیں. اس سے کہیں خداوند میری زندگی میں بہت سی کمزوریاں ہیں, لیکن ان کمزوریوں کو میری زندگی سے نکال, ان گناہوں کو میری لائف سے نکال. اپنی آنکھوں کو ہم بند کریں گے اور ہم دعا کریں گے.
मैं आप सबको उभारूंगा इस बात के लिए। सब दुआ करना शुरू कर। हालेलुया। आपसे बेहतर आपको कोई नहीं जानता। आप अपनी जिंदगी के एक एक तारीख पहलू से वाकिफ हैं। हर एक अच्छी बात से आप वाकिफ हैं। आपको पता है मेरी जिंदगी के अंदर ये अच्छी बात है, ये बुरी बात है, लेकिन कलाम में लिखा है सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। दुनिया के अंदर कोई शख्स अपनी अच्छाई से खुदा को पसंद नहीं आ सकता। इब्रानियों के खत में अभी हमने पढ़ा 11वें बाब में, बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। इसलिए आइए आज हम यीशु पर ईमान ले आए, इस बात पर ईमान ले आए कि उसने सलीब पर जो जान दी, उसने जो लहू बहाया, वो मेरे कफारे के लिए था, मेरी मखलसी के लिए था, मेरी आज़ादी के लिए। हालेलुया। खुदावंद, मैं तेरा खादिम होते हुए अपने इन सब अजीज़ बहन भाइयों पर, बच्चों पर, जवानों पर, बुजुर्गों पर तेरी बरकत चाहता हूँ और मिन्नत करता हूँ खुदावंद, तू अपने कुदरत वाले हाथ को जुम्बश दे। आज एक एक जिंदगी से तू कलाम कर, एक एक दिल से तू खुदावंद खुदा बोल। हर एक खुदावंद अपने अंदर झांके और वो देखे कि उसकी जिंदगी कैसी है। खुदावंद आज तू शर्फ दे कि हम जब यहाँ से जाएं तो हम तब्दील होकर निकलें, हम पुराने ना हों बल्कि नए बन जाएं। पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई। हालेलुया। खुदावंद सब कुछ नया हो जाए आज। खुदावंद अपनी बहन के लिए, जैकोलिन के लिए, और अपने भाई के लिए, रॉबिन के लिए दिल की गहराइयों से तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने आज इन्हें यह मौका दिया कि ये अपने खानदान को यहाँ पर जमा कर सकें, अजीजों को बुला सकें, ताकि हम सब मिलकर आज तेरे कलाम को सीखें, तेरे कलाम को सुने, तेरे कलाम की मीठी बातों को सुनकर उन पर ईमान लाएं और अपनी जिंदगी में तरबियत पजीर हों। खुदावंद इन पर तेरी बरकत चाहते हैं, सब इनकी तरफ अपने हाथ बढ़ाइए। खुदावंद हम इस जोड़े को बरकत देते हैं। खुदावंद तेरी ब्लेसिंग इनकी लाइफ के अंदर क्लेम करते हैं। आज से ऑनवर्ड इनकी लाइफ के अंदर और भी खुदावंद जलाली और कसरत के काम जाहिर होना शुरू। बरकत पर बरकत दे, बरकत पर बरकत दे, और खुदावंद इनको ईमान में बढ़ा, इनको अपनी पहचान में बढ़ा, इनको अपने कलाम के इरफान अता कर, ये जोरावर होते जाएं, इनकी नस्ल जमीन पर जोरावर हो, इनके बच्चों के बच्चों पर तेरी बरकत हो, और तेरा कान हमेशा इनकी दुआओं पर लगा रहे, तेरा हाथ इनकी मदद के लिए हमेशा बढ़ा रहे, तेरे निगहबान फरिश्ते इनके लिए एक्टिव रहें, और तेरा पाक रूह इन्हें हर पल गाइड करता रहे। और खुदावंद हर एक वो बात जो तेरे कलाम के मुताबिक नहीं, इनकी जिंदगी से जाती रहे। और खुदावंद हम सब भी जो यहाँ पर मौजूद हैं, हम सबको तौफीक बख्श, जब तेरी आमद नजदीक है, जब तू आने वाला है, खुदावंद हमें तैयारी बख्श, हमें तैयारी बख्श। जब हम बाहर जाते हैं हम पहले से तैयारी कर लेते हैं, सूटकेस तैयार कर लेते हैं कि हमने फलां शादी पे जाना है, हम आउटिंग पे जा रहे हैं, हम मरी जा रहे हैं, हम कगान जा रहे हैं, नारान जा रहे हैं। लेकिन खुदावंद अगर हमने आसमान पर जाना है, उसके लिए भी तो हमें तैयारी की ज़रूरत है। हम सबको तौफीक दे, हम अपनी ज़िंदगी पर आज गौर करें। आज का ये दिन, आज की ये इबादत खुदावंद यहाँ पर बैठे हुए हर एक शख्स के लिए टर्निंग पॉइंट हो। हर एक शख्स खुदावंद इस इबादत के वसीला से आज 100% फायदा उठाए, और खुदावंद तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदावंद एक एक पर तेरी बरकत चाहते हैं और शुक्रगुजार हैं कि शुरू से लेकर आखिर तक तू हमारे साथ रहा और तूने हमें बरकत बख्शी। आज की सारी इस इबादत के लिए, बरकत के लिए दिल की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, और इस घराने को जिसके वसीला से हम यहाँ पर आए, इन्हें दिल से दुआएं खैर देते हैं। बड़ी बरकत दे। आज का कलाम हम सबके दिलों में ईमान के साथ महफूज रहे, और हम इसे खुदावंद इस्तेमाल करें अपनी ज़िंदगी के अंदर, ताकि खुदावंद तुझसे बरकत पाएं और अपनी ज़िंदगी से तेरे जलाल को जाहिर करें। यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से, आमीन।